हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मैं आपको बताऊंगा कि घरों में किस तरह रिज़्क़ की बरकत हो सकती है और जिन्नात शयातीन के नुकसान से आप लोग बच सकते हैं। आपकी थोड़ी तनख्वाह, थोड़ा कारोबार में बचत और थोड़ी आमदन से भी आपका घर बेहतरीन चलेगा। ये मैंने फार्मूला जब भी किसी को बताया है अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने बड़ी तरक्की की है। यहाँ कुछ लोग ऐसे हैं जो आज से तकरीबन 15 साल पहले मेरे पास आए। उन्होंने कहा जी कि हमें बहुत किल्लत है और हमारा कारोबार बिल्कुल महदूद चल रहा है, कोई ज़्यादा बचत नहीं है। मैंने कहा आप लोग ये काम क्यों नहीं करते जो आज मैं आपको बता रहा हूँ। ये मैंने उनको फार्मूला बताया। उन्होंने कहा अच्छा, ये तो हमने कभी सोचा ही नहीं था। और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने जब ये काम किया तो आज वो अरबों खरबों रुपए के मालिक हैं, प्रॉपर्टियां हैं उनकी, बिजनेस टॉप पर हैं और वो आज भी मेरी इस नेकी को तस्लीम करते हैं और मेरा बड़ा अकीदत और मोहब्बत रखते हैं। तो ये वो अमल है जो मैं अक्सर खुद भी करता हूँ और अल्लाह का फजल है, अल्लाह ने बड़ा नवाजा माली लिहाज से भी और दीगर हर जो है असबाब के लिहाज से भी। ये मैं आज आपको ज़िंदगी का राज देने लगा हूँ और ये हदीसें हैं नबी अलैहिस्सलाम की, लेकिन हम चूँकि रिसर्च नहीं करते। मेरा ज़िंदगी का एक ही मकसद है कि कुरान पाक पर जो है रिसर्च करना और नबी अलैहिस्सलाम की चंद वो अहादीस जो एक गैबी मखलूक से ताल्लुक़ रखती हैं उन पे रिसर्च करना। मैं इसके लिए दुनिया में फिरता हूँ, मुल्कों में जाता हूँ, जंगलों में, सहराओं में, जजीरों में, और मैं ऐसी ऐसी जगहों पे जाता हूँ जहाँ बहुत कम लोग जा पाते हैं। लेकिन मेरा मकसूद ये रिसर्च होता है और अल्लाह का फजल है, अल्लाह ताला फिर उन बातों में इतनी तासीर रखते हैं कि लोग हमारी यूट्यूब पर वीडियोस बड़े प्यार से, शफ़क़त से, मोहब्बत से सुनते हैं, देखते हैं और बड़े बड़े अकाबिर उलमा भी हम पे अपना दस्ते शफ़क़त रखे हुए हैं और वो हमारे लिए दुआएं करते हैं। मैं ये आपको इसलिए ये ख़ास चीज़ देना चाहता हूँ कि लोग गुर्बत से तंग हैं, अफलास से तंग हैं और बहुत ज़्यादा माली कमज़ोरियाँ हैं और लोग इस वजह से बेदीन हो रहे हैं और लोग इस्लाम से हट रहे हैं और लोग जो है ख़ुदकुशियों की तरफ जा रहे हैं। तो मैं ये वो ख़ास आपको तोहफ़ा दे रहा हूँ कि अगर आपने ये मुख्तसर सा काम कर लिया, आपके घर में कभी बरकत ख़त्म नहीं होगी, रिज़्क़ की फरावानी ख़त्म नहीं हो। पर्दा गायब से गैबी मखलूक आपकी मदद करेगी। गैबी मैं आपको वल्लाह बता रहा हूँ, मैंने खुद इस चीज़ को नोट किया कि गैबी मखलूक अल्लाह की हमारी ऐसे मदद फरमाती है कि हमें पता ही नहीं चलता। तो मैंने जो बंदे ख़ास हमारे करीब हैं, जो अकीदत में, मोहब्बत में, ताल्लुक़ में, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं लालच कभी किसी से पैसे का नहीं किया। मैं वल्लाह अल्लाह को हाजिर जान के बताता हूँ, मुझे कभी किसी की दौलत ने मरऊब नहीं किया। कभी किसी की बड़ी घर, कोठी, गाड़ी या उसकी बड़ी फैक्ट्री या बड़ा बिजनेस या टॉप का जो है ना माली बंदा है, नहीं, मैं कभी इंप्रेस नहीं होता इन चीज़ों से। अल्लाह वालों से इंप्रेस होते हैं, माल वालों से नहीं, दीन वालों से। मैं बड़े उलमा के जूते उठा लेता हूँ, दीन वालों की हम कदर करते हैं। चाहे लाख लोग हमारे खिलाफ बोलें, हमें कुछ भी नुकसान नहीं पहुँचेगा, क्योंकि मेरे अल्लाह ने हमें इस चीज़ में बड़ी एक सिफ़त दी है कि माल वालों से मुतासिर नहीं होना, दीन वालों से मुतासिर होना। तो इसलिए मैं आज आपको ये ख़ास तोहफ़ा दे रहा हूँ कि बस आप दिल में बिल्कुल पहले ये अमल करने से पहले अपने बच्चों को, घर को, अपने आप को दिल में बुग़्ज़, हसद, कीना, ग़ीबत ये चीज़ें ख़त्म कर दें। सबको बताएं ये चीज़ें, टो में लगना किसी के, दूसरे की तरक्की को देख के हसद नहीं करें, बल्कि आप भी कोशिश करें कि आप बड़े बने। तो अब इसके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब भी तुम खाना खाओ तो हड्डियों को छोड़ दो। अब वो हड्डियां जिन्नात के लिए छोड़ दो, गोबर जिन्नात के लिए छोड़ दो। अब ये गोबर जो है ये सूख जाता है किसी भी इंसान जानवर का, ये जिन्नात जो काफिर हैं उनकी ग़ज़ा बन जाता है। अच्छा, जो हड्डी हम छोड़ते हैं वो मुस्लिम जिनों की ग़ज़ा बन जाती है।
وہ اسے کھاتے ہیں، کوئلہ وہ کھاتے ہیں، اس لیے لئی اور ان طرح پہ شیاطین جنات بہت ہوتے ہیں، اور جہاں پاک صاف جگہ ہوگی وہاں پر مسلم جنات زیادہ ہوں گے۔ اچھا، جنات کی جو محبوب غذا ہے وہ ہڈی ہے، ہڈی، اس پہ جو ہڈی ہے وہ محبوب غذا ہے ان مخلوق کی، اور وہ مسلم جنات بڑے شوق سے کھاتے ہیں۔ اچھا، جو کافر ہیں وہ گوبر اور یہ بڑے شوق سے کھاتے ہیں۔ اب دیکھیے، حرام جو کھانے والا ہے، در حقیقت حرام جو ہوتا ہے دیکھنے میں تو وہ بڑا مرغن نظر آتا ہے کہ بکرا کھا رہا ہے، دمبا کھا رہا ہے، بروسٹ کھا رہا ہے، نہیں، در حقیقت وہ اللہ کی نظر میں گوبر بن چکا ہے۔ حرام، سود، شراب، کوئی بھی ایسی چیز ہے، لیکن جو حلال چیز ہے وہ ہڈی کی طرح ہے جو جن مسلم کھاتے ہیں۔ تو اب آپ دیکھیے کہ مسلم جن کے لیے ہڈی ہمیشہ چھوڑیں، تھوڑا اس پہ گوشت چھوڑ دیں، دانستہ تھوڑا سا گوشت معمولی سا چھوڑ کے آپ جب بھی گھر میں گوشت پکائیں تو ہڈیاں جمع کر کے، اور آپ جو ہے تھوڑا سا گوشت جو ہے اس پہ معمولی سا کسی ایک پہ چھوڑ دیں، اور اس کو آپ جو ہے آپ نے یہ عمل کرنا ہے جو میں ابھی بتا رہا ہوں کہ آپ ان ہڈیوں پر جو ہے ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے پھونک دیں، اور اس کے بعد اسے کوڑے میں نہ پھینکیں۔ آپ کوئی ایسا خالی پلاٹ دیکھیں، خالی جگہ دیکھیں، وہاں اس کو پھینکوا دیں، کوڑے کے ڈبے میں نہ پھینکیں، اسے پھینکوا دیں۔ اگر آپ ڈبے میں پھینک دیں تو کوئی حرج نہیں ہے، نقصان کوئی نہیں ہے، میں آپ کو رزق کی برکت کا فارمولہ بتا رہا ہوں۔ تو آپ اس کو ایسے سنسان جگہ یا خالی پلاٹ یا ایسے کوئی کوڑا جہاں پڑا ہوتا ہے، گند پڑا ہوتا ہے، جہاں ڈسٹ بنیں پڑی ہوتی ہیں، وہاں اس کو کسی ساتھ جگہ پہ پھینک دیں۔ اچھا، یہ بعض کا کتوں کی شکل میں بھی آتے ہیں، بلیوں کی شکل میں بھی آتے ہیں، دیگر، لیکن کھا جائیں گے، اللہ کی مخلوق ہے، کھا جائے۔ جب آپ کے گھر سے ان کو رزق ملے گا، بندہ بندے کا نمک حلالی کرتا ہے تو یہ مخلوق نہیں کرے گی، پھر پردہ غیب سے آپ کی معاونت ہوگی، آپ کے گھر میں ان کی طرف سے مدد آئے گی، یہ آپ سے خوش رہیں گے۔ ان کا چلنا پھرنا تو ہر گھر میں ہے، ہر گھر سے گزرنا ہے، ہر گھر میں آنا ہے، ہر گھر میں۔ یہ عمل ایسا ہے کہ جس بندے نے اس کو مداومت اختیار کی اور ان کے لیے گوشت میں چیزیں چھوڑ دیں، اب مرغی کا گوشت ہے، چاہے بکرے کا ہے، چاہے دمبے کا ہے، چاہے گائے ہے، چاہے بھینس ہے، کوئی بھی ہے، اونٹ ہے، اس کی ہڈیاں اگر گوشت تھوڑا سا معمولی سا چھوڑ دیں اور باقی ہڈیاں سائڈ پہ کسی جگہ اس طرح جہاں آپ کو پتہ ہے کہ یہ سائڈ ہے، رستہ نہیں ہے، اور مخلوق کھا جائے گی، خود ہی غائب ہوں گی وہ ساری ہڈیاں انشاءاللہ۔ اور یاد رکھیں، ایک ان کی محبوب چیز حدیث میں آتا ہے مسلم جنات کی، وہ خوشبو ہے، اور ایک ہڈیاں، کوئلہ۔ اور یاد رکھیے گا کہ جو کافر جن ہیں وہ گوبر کھاتے ہیں، اور ان کی محبوب چیز بدبو ہے، سمیل ہے، جو باتھ روم میں سمیل ہوتی ہے، یا لئی پہ سمیل ہوتی ہے، نالیوں میں سمیل ہوتی ہے، روڈ پہ نالیاں ہوتی ہیں، گلیوں محلوں میں اکثر نالیاں اوپن ہوتی ہیں، بدبو پھیل رہی ہوتی ہے، وہاں جنات کافر کا بسیرا بن جاتا ہے۔ خوشبو آپ لگائیں، فرشتے آپ سے محبت کریں گے۔ اور بعض لوگ کہتے ہیں جی نہیں، میٹھا کھاتے ہیں شوق سے، چینی بڑے شوق سے کھاتے ہیں، مٹھائی بڑے شوق سے کھاتے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ حدیث کے اندر کہیں اس کا ثبوت نہیں ملتا کہ جنات نے کبھی میٹھے کو پسند کیا ہو، حلوے کو پسند کیا ہو۔ آقا علیہ السلام کی جو حدیث ہے وہ گوشت کے متعلق ہے، صرف ہڈیوں کے متعلق اور کوئلے کے متعلق، گوبر کے متعلق۔ تو اب فرمایا جن ہڈیوں پہ کل بسم اللہ پڑھی جاتی ہے وہ مسلم جن کھاتے ہیں، جن پر نہیں پڑھی جاتی وہ کافر کھاتے ہیں۔ اب یہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی تشریح مزید کی ہے، لیکن یاد رکھیں کہ یہ جو ہڈیاں ہیں اور یہ جو ہڈیوں پہ تھوڑا سا گوشت آپ چھوڑ دیتے ہیں اور پھر آپ اس طرح کسی کے لیے کسی جگہ پھینک دیتے ہیں، تو آپ گویا کہ ان کی غذا ان کو دے رہے ہیں، آپ کی وہ ان کے دل میں تکریم آ جاتی ہے، عزت آ جاتی ہے۔ مشکلات میں، پریشانیوں میں وہ خود آپ کے جو ہے فکر مندی شروع کر دیتے ہیں۔ جیسے آپ بلی کو یا کسی ڈاگ کو یا کسی اور پرندوں کو
آپ دانہ پھینکیں یا کوئی چیز دیں کھانے کی تو وہ تھوڑے عرصے میں آپ کے گھر کے چکر لگانے شروع ہو جاتے ہیں اور آپ کے فین ہو جاتے ہیں، اور آپ کو ان کے دل میں، جانور کے دل میں بھی آپ کی محبت آ جاتی ہے۔ تو سوچئے جب جانور کے دل میں آتی ہے تو یہ غیبی مخلوق کے دل میں آپ کی محبت نہیں ہوگی، پھر آپ کے گھر میں جنات، کافر، تکلیف دینے والے، ضرر دینے والے نہیں ٹھہریں گے، آپ کے مال میں کمی، بے برکتی نہیں رہے گی۔ یہ ایسا فارمولہ ہے جو میں نے آج آپ کو دے دیا ہے، آپ بس اس پر عمل کریں۔ الفاظ حدیث کے ہیں، تشریح میں نے اس کی مختصر کی ہے، لیکن حدیث سے باہر ہم نہیں نکلتے۔ الفاظ حدیث ہی کو آپ کے سامنے خلاصہ کر کے بیان کیا ہے کہ جنات آپ سے پیار کریں گے، آپ کے گھر میں بے برکتی نہیں رہے گی، رزق کی فراوانی ہوگی، تجارت زیادہ ہو جائے گی، اور انشاءاللہ العزیز آپ محبوب الجان بن جائیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔